الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسمي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا أقسم بيوم القيامة میں قسم کھاتا ہوں قیامت کے دن کی ولا اقسم بالنفس اللوامہ اور میں قسم کھاتا ہوں ملامت کرنے والے نفس کی ایحسب الانسان ان لن نجمع عظامہ کیا خیال کر لیا انسان نے کیا سمجھ لیا اس انسان نے ان لن نجمع عظامہ یہ کنائے اکٹھی کریں گے ہم اس کی ہڈیوں کو بلا قادرین علی ان نسمی بنانا کیوں نہیں بلکہ ہم قادر ہیں علی ان نسمی بنانا اس پر کہ ٹھیک کرتے ہم اس کے کوریوں کو بل یرید الانسان لیفجر امامہ بلکہ چاہتا ہے انسان لیفجر امامہ یہ کہ گناہ کرتا رہے اپنی اگلی زندگی میں یسأل أیان یوم القیامة وہ پوچھتا ہے کم ہوگا دن قیامت کا فإذا برق البصر پھر جس وقت چکرانے لگے گی آنکھیں وخسف القمر اور بے نور ہو جائے گا چاند وجمع الشمس والقمر اور اکٹھا کر دیا جائے گا سورج اور چاند کو یقول الانسان یومئذ اين المفر کہے گا انسان یومئذ اين المفر آج کہاں بھاگ جاؤں کلا آج کہیں بچاؤ کی جگہ نہیں لا وزر آج کہیں بچاؤ نہیں کہیں پناہ کی جگہ نہیں الى ربک یومئذ المستقر تیرے رب کے پاس اس دن ٹھہرنا ہوگا یُنَبَّأُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ بِمَا قَدَّمَ وَأَخَّرَ بتلا دیا جائے گا انسان کو اس دن بِمَا قَدَّمَ وَأَخَّرَ جو اس نے آگے بھیجا جو اس نے پیچھے چھوڑا بَلِ الْإِنسَانُ عَلَى نَفْسِهِ بَصِيرًا بلکہ انسان اپنی ذات پہ خود گواہ ہوگا خود مطلع ہوگا سارے حضرات محبت سے روشی پڑھ لیں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم حضرات یہ آپ کے سامنے سورہ قیامہ کی ابتدائی آیتیں پڑھی ہیں گزشتہ جمعے میں بھی یہی آیتیں پڑھی تھی اس سورت میں اللہ پاک بنی انسان کو بنی آدم کو
قیامت کی فکر یاد دلاتے ہیں کہ قیامت آ کر کے رہے گی، یقیناً آئے گی، اور پھر اس میں ہر انسان کو خدا کی عدالت میں پیش ہونا پڑے گا، اور دنیا کی ساری زندگی میں جو کچھ اس نے اعمال کیے، پائے نیک کیے یا کہ برے کیے، نیکی بدی کا حساب دینا پڑے گا. کوئی آدمی اللہ کی عدالت سے بچ نہیں سکتا، کائنات کی کوئی طاقت بچا نہیں سکتی، سارے انسان دوبارہ اللہ زندہ کریں گے، اور پھر سب کے سب اللہ کی عدالت میں پیش ہوں گے، سب کا حساب ہوگا. تو یہ آخرت کی فکر یاد دلاتے ہیں، اگر دل میں یہ فکر پیدا ہو جائے تو پھر انسان کے لیے، کافر مشرک کے لیے ایمان لانا بھی آسان ہو جاتا ہے. تو آدمی پھر سوچتا ہے، اسے فکر لگ جاتی ہے کہ موت تو آ رہی ہے، اس کا اگر کوئی آدمی انکار کرتا رہے تو پھر بھی نہیں بچ سکتا. ایک آدمی کہے جناب میں موت کو نہیں مانتا، میں نہیں مروں گا، تو ساری دنیا کے لوگ اس کو بیوقوف کہیں گے، سارے اسے یہ کہیں گے کہ موت تو آئے گی، تیرے جانے کے بغیر بھی آئے گی، اور تجھ سے پوچھ کر کے نہیں آئے گی، بھیجنے والا جب چاہے گا بھیج دے گا، جس حال میں چاہے گا بھیج دے گا، اس میں تیرا کوئی دخل نہیں، خواہ تو راضی ہے یا ناراض، وہ تو آ کر کے رہے گی. اسی طرح دوبارہ زندہ کرنے والا، وہ زندہ کر کے رہے گا، اپنی عدالت میں پیش کر کے رہے گا. اگر ساری دنیا انکار کرتی رہے تو کیا فرق پڑتا ہے، اس میں اس کا اپنا ہی نقصان ہے. جیسا کوئی آدمی موت کا انکار کرتا رہے، روزانہ وظیفہ پڑھے کہ جناب میں موت کو نہیں مانتا، تو سوائے بیوقوفی کی کیا نتیجہ نکلے گا. سمجھدار آدمی کہے گا بھی موت آئے گی، تیرے بڑے بھی مر گئے ہیں، اب تو روزانہ مر رہے ہیں، انکار کا فائدہ نہیں، اس کی تیاری کر لیں. عقل مند آدمی وہ ہوتا ہے کہ جو تیاری کرتا ہے، موت آنے سے پہلے اس کی تیاری کر لیں کہ میں نے ایک دوسرے جہان میں جانا ہے، اور اس کا توشہ سرمایہ یہاں سے لے کے جانا ہے، مرنے کے بعد پھر کسی کو وقت نہیں ملتا، ابھی جو کچھ کرنا ہے کر لیں. تو عقل مند آدمی جیسے موت کا انکار نہیں کرتا، قیامت کا انکار بھی نہیں کر سکتا. وہ سمجھتا ہے کہ جو اللہ پاک موت بھیج دیتے ہیں، وہ مرنے کے بعد دوبارہ بھی زندہ کر دیں گے، ان کے آگے کیا مشکل ہے. جو اللہ پاک انسان کو ابتدا میں پیدا کرتے ہیں، اگر آدمی اپنے حالات پہ غور کرے، اسے خدا کی قدرت بھی سمجھ آ سکتی ہے، اللہ کی وحدانیت توحید بھی سمجھ آ سکتی ہے، اگر آدمی اپنے حالات میں، اپنے آواز میں غور و فکر کرے کہ میں کیا تھا اور مجھے اس ذات نے کیا بنا دیا اور کس طرح بنایا، تو اس میں اللہ پاک کی قدرت بھی آدمی کو سمجھ آ سکتی ہے. وہ بڑی طاقتوں والا ہے، بڑی قدرت والا ہے، ایک پانی کے قطرے سے کیسا خوبصورت انسان بنا دیا. اور پھر وہ پانی کا قطرہ جو تیار ہوتا ہے، جو مختلف قسم کی غذاؤں سے آدمی مختلف غذائیں کھاتا ہے، اور وہ غذائیں کون پیدا کرتا ہے؟ وہ اللہ ہی پیدا کرتے ہیں. قسم قسم کے غلے اناج کھاتا ہے، قسم قسم کے میوہ فروٹ کھاتا ہے. میوہ کہاں پیدا ہوتا ہے اور اسے کہاں اللہ کھلا رہے ہیں، اور وہ میوہ جات غلے پھر کس طرح پیدا ہوتے ہیں، کون پیدا کرتا ہے؟ اس انسان کی غذا بنتی ہے، اس سے اس کو وجود ملتا ہے، اس کی بقا کا ذریعہ ہے. اسی غذا سے خون بھی بنتا ہے، اسی سے مختلف چیزیں بنتی ہیں. تو وہ پانی کا قطرہ جسے اللہ نے انسان کو بنایا ہے، وہ مختلف غذاؤں سے اللہ پاک نے بنایا.
اور وہ غذائیں دنیا میں منتشر ہیں، کسی ایک جگہ نہیں منتشر. اسی میں اگر آدمی غور کر لے تو انسان کو قیامت کا مسئلہ سمجھ آ سکتا ہے کہ ہڈیاں ٹھیک ہیں چورا ہو جائیں گی، بدن کی ہڈیاں چورا چورا ہو کر کے مٹی کے ذرات میں مل جائیں گی، منتشر ہو جائیں گے، معلوم نہیں کہاں کہاں پہنچ جائیں گی. لیکن اللہ پاک ان منتشر ذرات کو جمع کر کے، اکٹھا کر کے، انسان بنا کر کے دوبارہ زندہ کرنے پہ قادر ہے کہ دنیا میں منتشر غذاؤں سے اللہ نے انسان کی غذا بنائی، اس غذا سے خون بھی بن رہا ہے، ساری چیزیں بن رہی ہیں، اسی سے انسان کو بنا دیا. تو جیسے منتشر دنیا میں پھیلی ہوئی غذاؤں سے اللہ پاک انسان کو بنا دیتے ہیں، اس کا مادہ بنتا ہے، اسی طرح مرنے کے بعد ہڈیاں چورا چورا ہو جائیں گے، ذرات بھی منتشر ہو جائیں گے، ہزاروں سال کے مرے ہوئے. لیکن اللہ قادر ہے، اس کی قدرت سے کوئی چیز باہر نہیں، اس کے علم سے کوئی شے باہر نہیں، اس کا علم بھی بڑا محیط ہے. وہ جانتا ہے کہ فلاں میت کے ہڈیوں کے ذرات کہاں کہاں منتشر ہو چکے ہیں، کہاں کہاں پھیلے ہوئے ہیں، اور پھر منتشر ذرات کو اللہ پاک اکٹھا کر کے انسانی ڈھانچہ بنا کر کے اس میں روح ڈال کے پہلی طرح انسان بنانے پہ اللہ قادر ہے. تو اللہ پاک یہ قسمیں کھا کر کے اپنی قدرت سمجھاتے ہیں، اور قدرت سمجھا کر کے قیامت کی فکر پیدا کرتے ہیں کہ ہر انسان کے دل میں قیامت کا دھیان پیدا ہو جائے. یہ سارے گناہ جو ہوتے ہیں اس کی بنیاد یہ بے فکری ہے. جب قیامت کی فکر پیدا ہو جائے، حساب کتاب کا خوف پیدا ہو جائے، تو پھر یہ انسان بے باک نہیں ہو سکتا، پھر جو عمل کرے گا سوچ سمجھ کے کرے گا کہ دیکھنے والی ذات دیکھ رہی ہے، اور ایک دن آنے والا ہے کہ اس کی عدالت میں میری پیشگی ہوگی اور حساب دینا پڑے گا. اسی کو اللہ فرماتے ہیں لا اقسم بیوم القیامہ، میں قسم کھاتا ہوں قیامت کے دن کی. ولا اقسم بالنفس اللوامہ، میں کیا قسم کھاتا ہوں اس نفس کی جو آدمی کو گناہ پہ ملامت کرتا ہے. علماء فرماتے ہیں کہ آدمی کا نفس تو ایک ہی ہے، اور اس کی تین حالتیں ہیں، اور تین حالتوں کے اعتبار سے اس کے تین نام ہیں. نفس ایک ہی ہوتا ہے، اس کی حالتیں مختلف ہوتی ہیں، تو تین حالتوں کے اعتبار سے اس کے تین نام ہیں. ایک حالت کے اعتبار سے اس کو نفس لوامہ کہتے ہیں، ایک حالت کے اعتبار سے اس کو نفس امارہ کہتے ہیں، اور ایک حالت کے اعتبار سے اس کو نفس مطمئنہ کہتے ہیں. امارہ تو وہ ہوتا ہے کہ جسے گناہ کے ساتھ رغبت ہوتی ہے، اس کے لیے گناہ کرنا آسان لیکن نیکی کرنی مشکل ہے. نیکی کے ساتھ رغبت شوق نہیں ہوتا، اسے گناہ میں مزہ آتا ہے، جھوٹ بولنے میں مزہ آئے گا لیکن سچائی یہ مشکل ہے. نماز چھوڑنی آسان ہے، نماز کی پابندی مشکل ہے. حلال ذریعہ سے حلال روزی کمانا مشکل ہے، لیکن حرام ذریعہ سے روزی کمانا اس کے لیے آسان ہے، اسے رغبت اور شوق. تو جب انسان کے نفس کو گناہ کے ساتھ رغبت شوق ہو، اس کو امارہ کہتے ہیں، یہ انسان کا دشمن ہے. جب آدمی اصلاح کرتا ہے تو آہستہ آہستہ وہ نفس امارہ لوامہ بن جاتا ہے. لوامہ وہ ہوتا ہے جب آدمی سے گناہ ہو جائے تو آدمی اپنے آپ کو خود ملامت کرتا ہے کہ دیکھ تو کتنا گھٹیا آدمی ہے جو خدا کی نعمتیں کھاتا ہے، اللہ کی روزی کھا کر کے اس نے تجھے صحت دی، زندگی دی، اس کے بے حساب تیرے اوپر احسانات، اور پھر تو نہیں شرماتا کہ اس کے حکم پہ عمل نہیں کرتا، تجھ سے تو جانور بہتر ہیں.
کہ جانور کی آدمی خدمت کرتا ہے تو اپنے مالک کو پہچانتا ہے، اس کے حکم کا وفادار ہوتا ہے. یہاں تک کہ مجاہدین کے گھوڑے جو ہیں ان کی خدمت کی وجہ کر کے میدان جہاد میں اپنا سر دینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. گمسان کی جنگ ہے، مجاہد بیٹھا ہوا ہے، کفار مشرکین کی صفوں کو چیرتا ہوا وہاں پہنچتا ہے تو گھوڑا انکار نہیں کرتا، یہ بھی گھس جاتا ہے. جیسا مجاہد گھستا ہے یہ بھی گھس جاتا ہے. قرآن پاک نے مجاہدین کے گھوڑوں کی قسم بھی کھائی ہے. تو یہ سمجھایا کہ دیکھو ایک جانور ہے، وہ اپنے مالک کی کتنی قدر کرتا ہے، کتنا وفادار ہے. اور انسان جس کو اللہ نے عقل دی، سمجھ دی، اشرف المخلوقات میں سے بنایا، یہ اگر اپنے مولا کا وفادار نہیں، فرما بردار نہیں، تو یہ تو جانوروں سے بدتر ہے. اسی لیے اللہ پاک فرماتے ہیں اولئک کل انعام، یہ جانوروں جیسے ہیں. اولئک کل انعام، یہ جو نافرمان باغی ہیں انسان، یہ جانوروں جیسے. بل ہم اضل، بلکہ جانوروں سے بدترین ہیں یہ. جانور اپنے مولا کی پھر قدر کرتا ہے، قدر شناس ہے، لیکن یہ نافرمان ہے، یہ مولا کا باغی بنا ہوا ہے. تو حاصل یہ ہے کہ جب انسان کے نفس امارہ کا علاج ہو جائے، اصلاح ہو جائے، تو آہستہ آہستہ یہ انسان کا نفس لوامہ بن جاتا ہے. گناہ ہو جائے تو پھر آدمی اپنے آپ کو خود ملامت کرتا ہے کہ دیکھ تیری نماز رہ گئی، کیوں رہ گئی، نماز کی پابندی چاہیے، دیکھ تو مسلمان ہو کر کے جھوٹ بول رہا ہے، تجھے حیا نہیں آتا، مسلمان ہو کر کے لوگوں پہ بہتان بنتا ہے، تجھے حیا نہیں آتا. قرآن پاک نے منع فرمایا اس سے. مسلمان ہو کر کے تیرے روزی کا ذریعہ حلال کا نہیں، غلط ذریعے سے روزی کما رہا ہے، کیا تجھے حیا نہیں آتا؟ خدا کی ذات پہ تجھے یقین نہیں؟ رزاق تو وہ ہے جو پرندوں کو پار رہا ہے، کیا تجھے بھوکا مار دے گا؟ تو حاصل یہ ہے کہ پھر جب انسان کے نفس کی اصلاح ہوتی ہے تو پھر یہ گناہ پہ انسان کا نفس خود اس کو ملامت کرتا ہے، اسے کہتے ہیں نفس لوامہ. اور پھر اصلاح ہوتے ہوتے یہاں تک کہ یہی نفس لوامہ سے مطمئنہ بن جاتا ہے. مطمئنہ وہ ہوتا ہے کہ جسے اللہ کی عبادت میں چین سکون ملتا ہے. جب تک اللہ کے حکم پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق عمل نہ کر لے گا اسے چین سکون نہیں ملے گا. پھر اس کے لیے نماز پڑھنی آسان ہے، نماز چھوڑنی مشکل ہو جائے گی. جب انسان کے نفس کا علاج ہو جائے، اللہ والوں کی صحبت میں بیٹھنے سے، اللہ کا پاک نام لینے سے، جب اس کا نفس مر جاتا ہے اور مطمئنہ بن جاتا ہے، تو پھر نیک اعمال میں سے رغبت ہوتی ہے، شوق پیدا ہوتا ہے، اس میں لطف آتا ہے، اس میں چین سکون ملتا ہے. اللہ کی عبادت میں اللہ کے حکموں پر سنت کے مطابق عمل کرنے سے چین سکون ملے گا. تو پھر اس کے لیے سچ بولنے میں سکون ہوگا، چین ہوگا. سچ بولنا آسان، جھوٹ بولنا مشکل ہو جائے گا. حلال کمانا آسان ہوگا اور حرام کمانا اس کے لیے مشکل ہو جائے گا. تو حاصل یہ ہے کہ جب آدمی کے نفس کے علاج ہو جائے اور تربیت سے جب یہ سمر جائے، بن جائے، تو یہی پھر نفس لوامہ مطمئنہ بن جاتا ہے. تو نفس مطمئنہ وہ ہوتا ہے جس کو اللہ کی عبادت میں چین سکون ملتا ہے، اللہ کی عبادت کا شوق پیدا ہو جاتا ہے. رمضان شریف کا روزہ رکھے گا تو روزہ رکھنا اس کے لیے آسان ہوگا، اس میں سے مزہ آئے گا، سکون آئے گا، چین ملے گا، اطمینان ہوگا. اور روزہ چھوڑنا اس کے لیے مشکل ہو جائے گا. بس جب آدمی کا یہ مزاج بن جائے، اس وقت پھر آدمی کا ایمان بھی محفوظ ہو جاتا ہے.
پھر یقین ہوتا ہے کہ انشاءاللہ مرتے وقت یہ ایمان کے ساتھ جائے گا. اس لیے کہ اس کا نفس ہمارہ مارگی سے بعد آ کے مطمئن ہو گیا کہ اب اللہ کی عبادت, نیک کام کرنا, اللہ کے حکموں پر, حکم صرف نماز روزہ ہی نہیں, شریعت کے بہت سے احکام ہیں, عبادات بھی ہیں, معاملات بھی ہیں, معاشرات بھی ہیں, اخلاق بھی ہیں, قرآن پاک کے اندر سارے حکم موجود ہیں. تو جب تک یہ سارے حکموں کو سیکھ کر کے ایک ایک حکم پہ عمل کرنے میں چین اور سکون محسوس نہیں کرے گا, اس وقت تک پھر آدمی مطمئنہ, نفس مطمئنہ نہیں بن سکتا, ایمان خطرے میں ہوتا ہے. اب وہ اپنے اللہ کو راضی کرے گا, دنیا کو نہیں دیکھے گا کہ دنیا راضی ہے یا ناراض. شادی کا موقع آئے گا تو وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو دیکھے گا. اگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم امت کے لیے نمونہ ہے, پیغمبر امت کے لیے نمونہ ہوتا ہے, آپ کی شادیوں کو, صحابہ اکرام کی شادیوں کو دیکھ کر کے وہ شادی بھی کرے گا. اس میں یہ نہیں دیکھے گا کہ لوگ ناراض ہو رہے ہیں, لوگ تانے دیں گے, یہ کریں گے, وہ ساری دنیا ناراض ہو جائے, کیا ہو جائے گا. اسے تو مولا کی رضا چاہیے بھائی. دنیا راضی ہو یا ناراض ہو, لوگ راضی بھی ہوتے رہتے ہیں, ناراض بھی ہوتے رہتے ہیں. وہ تو یہ دیکھے گا کہ میرا مولا تب راضی ہوتا ہے کہ اللہ کے حکم پہ عمل ہو, نکاح سنت ہے, شادی سنت. لیکن یہ نکاح شادی کیسے کرنی ہے؟ جیسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے. ولیمہ سنت ہے لیکن جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ولیمہ کیا ہے. تو شادی ہو یا غمی ہو, اس میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھے گا. دنیا کے تان و تشنیع سے, دنیا کی باتوں سے وہ نہیں گھبرائے گا کہ لوگ کیا کہتے ہیں, لوگ کہتے رہیں بھائی. تو حاصل یہ ہے جب آدمی کا یہ مزاج بن جائے, نیکی کا مزاج بن گیا, عبادت کا مزاج بن گیا, اللہ کے حکموں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق عمل کرنا مزاج بن گیا, اس میں اسے راحت ملتی ہے, چین سکون ملتا ہے. اب اس شخص کا نفس نفس مطمئنہ بن گیا, اب اس کا ایمان محفوظ ہو گیا. اللہ کے ولیوں سے یہی چیز سیکھی جاتی ہے, کوئی نئی چیز اور کوئی نہیں سیکھی جاتی, یہی سیکھی جاتی ہے کہ نفس ہمارا مارگی سے بعد آ کے مطمئنہ ہو جائے. تو پھر انشاءاللہ مرتے وقت یہ ایمان سے مرے گا, ایمان لے کے جائے گا. اور اگر یہ نہیں تو پھر ایمان خطرے میں ہے, معلوم نہیں کس حال میں مرے, کوئی پتہ نہیں. اور یہ بہت بڑی دولت ہے کہ انسان کا مزاج عبادت کا بن جائے, نیکی, عبادت, سنت کے مطابق عمل, یہ انسان کا مزاج بن جائے, طبیعت بن جائے, وہ انسان بڑا خوش نصیب ہے. مرد ہے یا عورت ہے, امیر ہے یا غریب ہے, وہ بہت خوش نصیب ہے. جہاں بیٹھے گا, جہاں رہے گا, خدا کی رحمتیں برسیں گی. اور نافرمان آدمی جہاں بھی رہے گا خدا کا عذاب آئے گا, وہ زمین اس کے لیے بد دعائیں کرے گی کہ یہ خود مجرم نافرمان یہاں بیٹھا ہوا ہے, اللہ کے حکموں کو توڑ رہا ہے, اللہ کی رحمتوں سے خود بھی ماروں اور میں بھی ماروں. تو حاصل یہ ہے کہ اللہ پاک نفس لوامہ کی قسم کھاتے ہیں, اس نفس کی قسم جو انسان کو ملامت کرتا ہے. تو حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ تو فرماتے ہیں کہ لوامہ سے مراد نفس مومنہ, مراد ایمان والا نفس. وہ اسی میں نفس مطمئنہ کو بھی داخل کرتے ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ مومن کا نفس ہمیشہ آدمی کو ملامت ہی کرتا رہتا ہے. گناہ ہو جائے تو پھر تو خود ہی ملامت کرتا ہے, تم بڑے گھٹیا آدمی ہو, بڑے ایسے ویسے ہو, تجھے حیا نہیں آتی, خدا دیکھ رہے ہیں اور تم یہ گناہ تم نے کیا ہے, فوراً توبہ کرو, شریعت کے مطابق توبہ کرو, خدا کے سامنے گڑ گڑا کے فریاد کرو, یا اللہ غلطی ہوگی, کھوتا ہوگی. آپ نہیں معاف کریں گے تو کون معاف کرے گا؟ انسان کا نفس فوراً اس کو ملامت کرے گا اگر گناہ ہو گیا, اور اگر نیکی ہو گئی تو نیکی میں بھی حضرت حسن بصری فرماتے ہیں کہ مومن کا نفس نیکی میں بھی اس کو ملامت کرتا ہے. کیسے ملامت کرتا ہے؟
کہ بھائی تو اس سے زیادہ نیکی بھی کر سکتا تھا. زیادہ کیوں نہیں کی بھائی؟ زیادہ پڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے تھی. پیچھے کیوں رہ گیا؟ اور پھر یہ ہے کہ وہ یہ بھی ملامت کرے گا کہ ہو سکتا ہے اس میں کوئی کوتاہی نہ ہو گئی ہو، اخلاص میں کمی نہ رہ گئی ہو. تو حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ جو کہ بڑے درجے کے تابعی ہیں، 70 صحابہ کی انہوں نے زیارت کی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ مومن کا نفس ہمیشہ لوامہ ہی ہوتا ہے، بدی پر بھی ملامت کرتا ہے، نیکی کرے گا تب بھی ملامت کرے گا، وہ کبھی مطمئن نہیں ہونے دیتا. اس کی نظر خدا کی ذات پہ ہوتی ہے. نیکی کر کے مغرور نہیں ہوگا، جیسے آج کل کئی لوگ مغرور ہو جاتے ہیں، جناب ہم بڑے بزرگ بن گئے. وہ کہے گا کہ یا اللہ تیرا فضل ہے، آپ کی توفیق سے نئے کام ہو گئے، اگر قبول فرمائے تو تیری کرم نوازی ہے، ورنہ تیری شان کے مطابق بڑا میں کہاں نیکی کر سکتا ہوں، کہاں میں کہاں تیری ذات کے نسبت خا کرا بال میں پاک. وہ پھر بھی اپنے آپ کو ملامت کرتا رہے گا کہ یا اللہ جو کچھ ہوا نماز پڑھی ہے تیری مہربانی سے پڑھی ہے، اگر تو مسجد میں آنے کی توفیق نہ دیتا تو میں کیسے آتا بھائی؟ قرآن پاک اور حدیث کباد اگر سننے کی آپ توفیق نہ دیتے تو میں کیسے بات سن سکتا تھا؟ یہ تیری کرم نوازی ہے، تیری مہربانی ہے. اور پھر میں نے جو نیک کام کیے ہیں اس کا حق تو میں ادا نہیں کر سکتا، کہاں میں کہاں میری نیکی ہے، کہاں تیری ذات عالی. لیکن ایک صورت تو بنا لی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نیکی جیسی صورت بنا لی ہے کہ کرم نوازی فرمائیے، قبول فرما لیں. تو حاجہ حسن بصری فرماتے ہیں کہ مومن کا نفس ہمیشہ آدمی کو ملامت کرتا رہتا ہے، وہ نیکی کر کے بھی مغرور نہیں ہوتا، مطمئن نہیں ہوتا، اسے فکر لگی رہتی ہے کہ ہو سکتا ہے اس میں کوئی کوتاہی نہ ہو گئی ہو، اخلاص میں فرق نہ آ گیا ہو. جیسا اخلاص چاہیے، ہو سکتا ہے ایسا میرے اندر اخلاص نہ ہو، اس لیے پھر یہ فکر بڑے بڑے ولیوں کو لگی رہتی ہے، بڑوں کو یہ فکر لگی رہتی ہے کہ جیسے نیکی کرنی چاہیے تھی، جیسا اخلاص ہونا چاہیے تھا، کوشش تو کی لیکن ہو سکتا ہے ایسا نہ ہو سکا ہو. وہ اللہ کے سامنے فریاد کرے گا کہ یا اللہ اپنے فضل سے قبول فرما دے. اس نفس کو کہتے ہیں نفس لوامہ. تو گویا کہ حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نفس مطمئنہ کو بھی نفس لوامہ ہی میں شامل کر لیتے ہیں. تو اللہ پاک ان کی قسم کھا کر کے جواب قسم یا محذوف ہے کہ اے انسان، تمہیں دوبارہ یقیناً پیدا کیا جائے گا. ہم قیامت کے دن کی قسم کھاتے ہیں، تیرے نفس لوامہ کی قسم کھا کے کہتے ہیں کہ تجھے دوبارہ یقیناً پیدا کریں گے اور حساب کتاب کے لیے تجھے ضرور پیش کریں گے، دوبارہ یقیناً پیدا کریں گے، ہماری عدالت میں تیری پیشگی یقیناً ہوگی. یہ جواب قسم ہے. اور فرماتے ہیں یحسب انسان اللن نجمع عظامہ، کیا انسان یوں سمجھتا ہے کہ ہم اس کی ہڈیوں کو اکٹھا نہیں کریں گے؟ انسان یوں سمجھتا ہے کہ جب چورا چورا ہو جائیں گی، منتشر ہو جائیں گی، ہڈیوں کے ذرات مٹی میں مل جائیں گے تو پھر ان کو کون تلاش کرے گا، کون اکٹھا کرے گا، کون انسانی شکل بنائے گا، کیسے زندہ کرے گا؟ اللہ فرماتے ہیں بلا قادرین، کیوں نہیں؟ تو میاں ہم کہہ رہے اعلان نسلیا بنانا، ہم تیرے انگلیوں کے یہ پوریاں جو ہیں یہ بھی درست کر سکتے ہیں، یہ بھی ٹھیک کر کے بنا دیں گے، تیرے بدن کی چھوٹی سے چھوٹی چیز ٹھیک کر کے بنا دیں گے، باقی اعضاء تو خود بڑے ہیں، جو ذات باریک سے باریک چیز کو ٹھیک کر کے بنانے پہ قادر ہے تو تیرے باقی بدن کو کیوں نہیں بنا لیں گے؟ اللہ فرماتے ہیں کہ ہم ضرور کریں گے. بل یرید الانسان یفجر امامہ، فرماتے ہیں یہ آدمی قیامت کا انکار کیوں کرتا ہے؟ فرماتے ہیں انکار اس لیے کرتا ہے، یہ نہیں کہ قیامت کا مسئلہ کو مشکل ہے سمجھ نہیں آتا، یا خدا کی قدرت سے باہر ہے، اسے خدا کی طاقت معلوم ہے. اللہ جب چاہتے ہیں بیماری بھیج دیتے ہیں، بیمار بنا دیتے ہیں، یہ اللہ کی قدرت ہے نا. اور بعد ہم بیماری ایسی لگا دیتے ہیں
کہ دنیا کے ڈاکٹر طبیب عاجز آ جاتے ہیں. اس وقت ہر آدمی خدا کے تن فریاد کرتا ہے کہ یا اللہ اگر تو شفا نہ دے تو کائنات کی کوئی طاقت مجھے شفا نہیں دے سکتی. اگر تو میری زندگی کی حفاظت نہ کرے تو کائنات کی کوئی طاقت میری زندگی کو بچا نہیں سکتی. اس سے آدمی کو خدا کی قدرت کا معلوم ہو جاتی ہے. تو فرماتے ہیں قیامت کا مسئلہ کو مشکل نہیں, ہماری قدرت انسان سمجھتا ہے, یہ انکار کیوں کرتا ہے؟ فرماتے ہیں انکار اس لیے کرتا ہے لیفجر اماما, تاکہ جو زندگی باقی رہ گئی ہے باقی زندگی میں بے خوف ہو کر کے گناہ کرے. اس لیے قیامت کو مان لے, جب حساب کتاب کی فکر دل میں بیٹھ جائے تو پھر آدمی گناہ کرنے میں بے باک نہیں ہوگا, پھر سوچے گا کہ میں کیا کر رہا ہوں, تو پھر بے باکی نہیں رہے گی. تو فرماتے ہیں کہ اصل انکار کی وجہ یہ ہے کہ مسئلہ مشکل نہیں ہے. یہ یوں چاہتا ہے کہ جو زندگی باقی رہے گی 10 سال کی ہے کہ 20 سال کی ہے کہ 10 دن کی ہے, اس میں بے باکی کے ساتھ بے خوف ہو کر کے کس کو حضور کرتا رہا ہوں, گناہ کرتا رہا ہوں. اس لیے قیامت کا انکار کرتا ہے. اگر قیامت کو مان لے, حساب کتاب پہ یقین ہو جائے, فکر لگ جائے, تو پھر یہ فکر انسان کو بے باک نہیں رہنے دیتی, بے خوف نہیں رہنے دیتی, اس میں خوف پیدا ہو جاتا ہے. آج اگر آپ غور کریں گے تو سارے گناہوں کی جڑ یہی ہے, یہی بے فکری ہے. کفار مشرکین اسی لیے نہیں مانتے ہیں تاکہ بے فکر ہو کر کے گناہ کریں, شرک کریں, جو مرضی کریں, نبیوں کی توہین کریں, اللہ کی کتاب کی توہین کریں. یہ ساری چیزیں تب پیدا ہوتی ہیں جب آدمی قیامت کا انکار کرتا ہے, حساب کتاب کی فکر نہ ہو. اور کئی لوگ زبان سے مانتے بھی ہیں, کلمہ پڑھتے ہیں, لیکن وہ بھی توہین کرتے ہیں. اس دور کے کئی ایسے لوگ پھر رہے ہیں جو جناب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرتے پھرتے ہیں. اس لیے ایک ادب اور چیز ہے, ادب انسانوں سے سیکھنا پڑتا ہے, خود ادب نہیں آتا. وہ سمجھتے ہیں کہ ہم بڑے بہادر ایسے ویسے ہیں, لیکن جو لوگ جناب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرتے ہیں تو اللہ پاک عامر چینا جیسے, عامر چیما جیسے مجاہد بھی خدا کھڑے کر دیتے ہیں. حالانکہ عام لڑکا, نوجوان لڑکا, قاضی لڑکا ہے, متبع سنت نہیں تھا, لیکن ایمان کی حرارت تھی, ایمانی غیرت اللہ نے اس میں پیدا کی. جب اللہ کسی کو قبول فرمائے تو خاطر خواجہ قبول فرما دیتے ہیں. اور وہاں قبولیت میں دیر کیا ہے, ایمانی غیرت تھی, اللہ نے کھڑا کیا, اس مضمون پہ حملہ کیا, اور دنیا کے گندے غلیظ قسم کے انسانوں کو سبق دے گئے کہ امت مسلمہ خالی نہیں ہے. اگر تم ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی یوں توہین کرتے رہو گے تو میرے جیسے کئی مجاہد پیدا ہوتے رہیں گے اور تمہیں دو دو میں پہنچاتے رہیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت ناموس کے تحفظ پہ قربان ہو کر کے جنت میں پہنچتے رہیں گے اور تمہیں جہنمی بناتے رہیں گے. اب اس نے قربانی تو ایک نوجوان نے دی, لیکن الحمدللہ اس کا روب سب پہ جاری, تمام کفار پہ روب جاری ہو گیا کہ مسلمان کو پتہ نہیں ہے. یہ کالجی ہے, یونیورسٹی میں پڑھ رہا ہے, لیکن پتہ نہیں مسلمان ہے. کلمہ پڑھتا ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کبھی دیوانہ بھی بن سکتا ہے, اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دیوانہ جب دیوانہ بن جائے تو پھر اپنی جان پہ کھیل جاتا ہے. تو اصل یہ ہے کہ ادب بڑی چیز ہے. اللہ ان کو کفار مشرکین کو ہدایت دے, اور مسلمانوں میں جو گستاخ بے ادب ہیں خدا ان کو ادب کی توفیق دے. وما علینا الا البلاغ المبین, البلاغ المبین.